عمل کی تصدیق اس کو ملے گی کم از کم کل تک کل دو تقریباً ہے جو بھی جڑ کر ہم یہاں اس مدد میں رہے اور اس مدد میں لوگ کبھی جماعت اس کے بعد اس کے بعد ہم تشکیل فرما رہے کون کون سی باتیں لے کر آئے پچھلے چار مہینے کی سال سات ماہ فرمائے تشکیل کا حلقہ ہے یہ جو کوئی عمارت ہے اس کی بھی تشکیل کا حلقہ ہے جو ساتھی پچھلے چار مہینے کی جمع لے کر آئے Thank you.
Thank you.